أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، وفي روايه ليس عليه عملنا فهو رد. یہ حدیث، اس کی طرف پہلے اشارہ ہو چکا ہے، حدیث عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کی عظیم ترین بنیاد اور اس کے اصولوں میں سے ایک اصول یہ ہے کہ کل محدثۃ بدعۃ، ہر بدعت ضلالت اور گمراہی ہے. اللہ کے رسول ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ راویہ ہیں، ان کی کنیت ام عبداللہ ہے، حالانکہ لا ولد تھی. تو پتہ ہے چلا کہ بغیر اولاد کے بھی انسان اپنی کنیت رکھ سکتا ہے. ہمارے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کنیت رکھنا ضروری ہے، کنیت رکھنا ضروری ہے، عربوں میں آج بھی رواج ہے. بہرحال یہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کی اپنی تحقیق تھی، حتی الامکان اگر کنیت رکھی جائے تو بہت ہی اچھا ہے. صحابہ کرام تابعین، خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کنیت ابوالقاسم، جب ساری عورتوں نے اپنی کنیت رکھی تو حضرت عائشہ بڑی پریشان کہ اللہ مجھے اولاد دے گا تو میں بھی رکھوں گی، لیکن اللہ کو نہیں منظور تھا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا تم اپنی کنیت کیا رکھ لو، ام عبداللہ، ام عبداللہ. کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا فهو رد، میرے اس امر، امر سے مراد یہاں کیا ہے، دین، میرا لاہی و دین اور میری لاہی و شریعت. من احدث فی امرنا هذا، جس شخص نے میرے اس لائی ہوئی دین اور شریعت میں کوئی نئی چیز ایجاد کیا، فہوا رد، تو وہ کیا ہے، رد، مردود ہے. لیکن اردو والا مردود نہیں اردو والا مردود نہیں گالی، مردود عربی زمانے میں کی قابل رد ہے، غیر مقبول. کیا مردود یعنی غیر مقبول ہے، وہ رد ہے. جس نے بھی کوئی نئی چیز ایجاد کیا وہ قابل رد ہوگی. نمبر دو، دوسری، یہ تو بخاری مسلم کی روایت، صحیح مسلم کی جو روایت ہے، من عاملا عملا، جس نے کوئی عمل کیا، یہ اللہ وما ينطق عن الهوى، اللہ کو معلوم ہے اور اچھی طرح سے کہ ہمارے نبی کے جانے کے بعد کیا کیا لوگ کریں گے، اس لیے سب کی جڑیں کاٹ دی ہیں. آج ایک ہے بدعت ایجاد کرنے والا، وہ تو احدثا میں آ گیا، من احدثا، جس نے احداث کیا، جس نے بدعت ایجاد کی، وہ تو ہے ہی ہے، اس کی ایجاد کی بھی چیز قابل مرد، وہ قابل مردود ہے، قابل رد ہے، اور وہ انسان خود بھی ملعون ہے. لعن اللہ من آوا محدثا یا آوا محدثا، جب محدث پڑھیں گے تو
بدترین انسانوں میں سے ہے جس پر اللہ کے رسول نے لعنت بھیجی. لعن اللہ من آوا محدثن, محدث نہیں, دوسری روایت ہے محدث کی, اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو اس انسان پر جو اپنے عمل میں, اپنے عقیدے میں بدعات کو پناہ دیتا ہے, سپورٹ کرتا ہے. لعنت ایک دو ہے. کچھ لوگ بڑے ہوشیار, بھائی میں نے کوئی نئی چیز توڑی, اگر ہم تو عمل کر رہے ہیں, ہماری طرح اللہ نیتیں دیکھتا ہے, اگر غلط ہوگی تو وہ ذمہ دار جس نے ایجاد کیا ہے. اپنا دامن حلوا بھی کھاتے رہیں, سمجھ گئے نا, سب کچھ چل رہا ہے, لیکن جب وہی سلائی گئی وہ پکڑا جائے گا جس نے ایجاد کیا. میں نے ایجاد نہیں کیا ہے, تمہارا کیا ہم نے اچھی چیزیں میں کر رہا ہوں, اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے. اللہ کو معلوم تھا ایسے لوگ پیدا ہوں گے, اس لیے اللہ کے رسول نے دوسرا الفاظ کیا ہے, من عاملا عملا, جس نے کوئی ایسا عمل کیا جو ہمارے دین میں نہیں ہے, گرچہ ایجاد کرنے والا کوئی دوسرا ہو. فرق محسوس ہوا نا, من عاملا عملا, احدثہ الگ ہے عمل الگ ہے. احدثہ کا مطلب جس نے ایجاد کیا, وہ تو ہی ہے ملعون, لیکن من عاملا عملا, جس نے کوئی ایسا عمل کیا جو ہمارے لاہوی شریعت میں نہیں ہے, چاہے اس نے ایجاد کیا یا باپ دادا نے کیا یا مصر میں ایجاد ہوئی یا کوفہ میں یا کہیں اور, اور عمل کیا ہندوستان کے آخری کنارے والا, لیکن اگر اس شریعت میں نہیں ہے تو وہ مردود ہے, اور وہ انسان اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل ملامت ہیں, اور بجائے ثواب کے وہ گناہ پائے گا. فرق ہوا دونوں میں. وفی روایت امام نووی رحمۃ اللہ یہی ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ دونوں قسم کے لوگ قابل رد ہیں, جو بدعت ایجاد کرے وہ بھی, اور ایک وہ ہے جو بدعت تو نہیں ایجاد کرتا لیکن اس پر کیا کرتا ہے, وہ عمل کرتا ہے, اور بڑی آسانی سے کہہ دیتا ہے ہم اچھی نیت سے کر رہے ہیں, اگر غلط ہے تو وہ جس نے ایجاد کیا وہ ذمہ دار ہوگا, اللہ ہمارا کوئی قصور نہیں. ایک چیز اب یہاں دوستو وصول تو سمجھ کے دو چیزیں سمجھنا ہے بڑی اہم. اللہ کے رسول نے فرمایا آج اگر آپ کسی بدعت کی تردید کریں, ادھر اچھی طرح سے یاد رکھنا, کسی بدعت کی مذمت کریں, کسی بدعت کی تردید کریں گے تو آدمی کیا کہتا ہے, آپ تو چشمہ لگاتے ہیں, اللہ کے رسول کے زمانے میں چشمہ تھا, کیا خیال ہے, سنا ہے نہیں سنا ہے, نہیں سنا, چشمہ لگاتے ہیں, پلیل کا سواری نہ کریں, گدھے کے سواری کریں, یہ سنت ہے. دلی میں ایک صاحب ملے, دلی گورنمنٹ نے پولیس نے پابندی لگائی, کیا اسکوٹر چلا میں کیا ہیلمیٹ, ہاں ہیلمیٹ لگائے, ہم اسلام کوئی نئی چیز نہیں کریں گے. تو کیا کیا اس نے, حماقت را دیکھو, ترازو ہوتا ہے نا اسٹیل والا, دو پدرے ہوتے ہیں نا, تو ہیلمیٹ تو نہیں استعمال کیا, یہ بدعت ہے, ہم نہیں مانیں گے پولیس کی بات. اور اپنا کیا کیا, وہ جو دو پلرے ہوتے ہیں ایک لے لیا سوراخ کر کے وہ باندھتا. اب ذرا سوچے, اس کو باندھتا اسکوٹر چلاتا, اتنا بڑا پھیلا ہوا, یہ دلی کی بات بتا رہا ہوں, میں نے دیکھا. کیوں, یہی نا سمجھی ہے. بدعت جہاں بات سواری کی ہے, بھائی اللہ کے رسول نے اگر ہمارا تیجا کرنا ہے, عید میلاد منانا بدعت ہے, تو آپ پلین پہ تو سوار کرتے ہیں, گدھے پہ سوار کریں, تو ایک جواب دے ہے کہ والخیل والبغال والحمیرہ لترکبوہا ودین, آگے ولا یخلقو ما لا تعلمون, ابھی تو اونٹ پر گدھے پر خچر کی سواری کرو اور آگے ایسی سواریاں پیدا کریں گے ابھی بتائیں تو تمہارے سمجھ میں نہیں آئے گی. وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ, اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ آئندہ ایسی سواریاں, ابھی پلین پر اڑ رہے ہیں, ہو سکتا ہے کہ
آئندہ اللہ اور کوئی سواری دے دے کہ بیڈ روم سے نکلو سیدھے جہاں جانا اڑ کے چلے جاؤ, کوئی نہیں کہہ سکتا. یہ بدعت نمبر دو جو سب سے بڑی چیز دوستو سمجھو, من احدث فی, جس نے کوئی بدعت ایجاد کی, فی امرنا ہمارے دین میں, پتا چلا بدعت کا تعلق دین سے ہے دنیا سے, اگلی بات سمجھیں, بدعت کا تعلق دین سے ہے, دین کے نام پر جو چیز کی نئی ایجاد کی اس کو بدعت کہیں گے. اگر دنیا کی کوئی چیز ہے دنیاوی اعتبار سے اس کو بدعت نہیں کہیں گے. کیوں؟ صحیح ہے ان کی حدیث, نبی علیہ السلام سب مکے کے رہنے والے تھے, ٹھیک ہے نا, مکے میں کھیتی باڑی نہیں تھی, آپ نے صرف بکریاں چرائی تھی اور تھوڑا سا بزنس کیا تھا کچھ دنوں تک. مدینے کے لوگ کھیتی والے تھے, زراعت والے تھے, کھجور کے باغات والے, تو ان کے یہاں ایک مسئلہ مشہور تھی تعبیر نخل کی. کہتے کہ یہ کھجور کا درخت نر ہے اور یہ مادہ ہے, یہ مرد ہے یہ اللہ, ان کا عقیدہ تھا. تو کھجور کے ایک کھجور کے پھول جب نکلتے ہیں اس کو کاٹ لیتے ہیں اور کاٹ کر کے دوسرے کھجور سے جوڑ دیتے ہیں. کہتے ہیں یہ ایک نر ہے ایک مادہ ہے, سمجھ گئے نا. اب اس کے ذریعے کھجور پیدا ہوگا, عقل تو نہیں کہتی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو دیکھا کہ مدینے والے یہ ایک کھجور کا پھول لے کر کے تعبیر نخلہ کرتے ہیں, عجیب سے. اللہ کے رسول یہ کیا ہے, اللہ کے رسول یہ نر ہے یہ مادہ, ہمیشہ بچہ پیدا ہوتا ہے نر اور مادہ کے دونوں اس کے ملنے کے ساتھ, تو یہ کھجور کا پھل آتا ہے کب, جب نر اور مادہ دونوں ملے. اور ان کو تجربہ تھا, اللہ کے رسول نے چھوڑو اس کو, لوگوں نے اللہ کے رسول نے منع کر دیا اور سارے لوگ باز آ گئے. اب کی کھجور کا پھل آیا بھی نہیں, آیا تو چھوٹا کڑوی بیکار قسم کا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ دیکھا آپ نے, آپ نے منع کر دیا. ہم لوگوں نے کہا بغیر نر اور مادے کے کیسے کھجور پیدا ہوگا, اللہ اکبر. آپ نے کیا فرمایا, کھجور کے جو پہلے کرتے تھے کرو, انتم عالم بے امور دنیا کو, بھائی دنیا والا معاملہ تم لوگ ہم سے زیادہ, کسانی کا معاملہ وہ زیادہ جانتے ہو, دین ہم زیادہ جانتے ہیں, لیکن تجربے کار دنیا میں تم لوگ ہو. تو پتہ چل گیا دوستوں دین کا بدعت کا تعلق صرف کس سے ہے, یہ غالب کیا دل کو بہلانے کے لیے غالب خیال اچھا جو ہمیں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ بھائی یہ تو آپ یہ کپڑا بھی تو نہیں پہنے تھے, یہ دنیا میں تو دنیا سے جو تشبیہ دی جاتی ہے یہ غلط ہے. نمبر دو, بڑے اختصار کے ساتھ بدعت کا معنی سمجھ جائیں, بدعت کا معنی, چونکہ آج بدعت حسنہ, ہر بدعت بدعت ہے حسنہ. اللہ سبحانہ کل بدعت ضلالہ, اور یہاں بڑے بھائی لوگ کیا کہیں, نہیں نہیں سب نہیں, اب یہ چشمے والی مثال نہیں دیکھے, ہر کچھ بدعتیں ہیں گمراہی, بہت ساری بدعتیں ہیں بدعت حسنہ. ایک چیز پہلے بدعت کا معنی سامنے, تب سامنے بدعت حسنہ ہوتی کیا ہے. بدعت کا معنی عربی زبان میں بغیر کسی چیز کو دیکھے ہوئے, کسی کو سیمپل اور نمونہ بنائے ہوئے, اپنے دل و دماغ سے جو چیز آپ ایجاد کریں اس کو کیا کہا جاتا ہے, بدعت. یہ ہمارے ہاتھ میں گھڑی ہے, اب آج گھڑی ماشاء اللہ ممکن ہے کہ 10-20 روپے کی بھی ملتی ہو, ہاں مل جاتی ہوگی, میڈ ان چائنا مل جاتی ہے, لیکن کیوں اس نے اس کی نقل کیا؟ کمال اس کا ہے جس نے اپنے دل و دماغ سے گھڑی تیار کی, اس کے سامنے کوئی ایسی مثال نہیں تھی نظیر کی, اس کو دیکھ لینے کے بعد تو اس کو کہا جائے گا یہ بدعت ہے. کیا مطلب, اس نے یہ بدعت کیا, کیا مطلب, ایسی چیز اس نے پیدا کر دیا بنا دیا جس کا کوئی, جس کی کوئی مثال, جس کی کوئی نظیر نہیں تھی. آگے بات سمجھیں,
نہ سمجھ میں آئے تو آگے سنیں, قرآن پاک کی آیت سمجھے, بدیع السماوات اللہ بدی ہے زمین, وہی اللہ نے یہ اللہ بدی ہے, وہی بدی سے کیا ہے بدع, بدیع السماوات والارض اللہ بدی ہے آسمان کا بھی زمین کا. کیا مطلب, اللہ نے زمین اور آسمان جو بنایا تو اللہ تعالیٰ کے سامنے کوئی مثال نہیں تھی کہ ہاں اس کو دیکھنے کے بعد اللہ نے آسمان و زمین کو بنایا. آگے بات سمجھ میں, کوئی نظیر نہیں تھی, اس کو کیا کہا جاتا ہے بدی, اور جس کی نظیر ہوگی اس کو کبھی بدعت نہیں کر سکتے. کہتے ما کنت بدعا من رسول, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے آدم سے لے کر کے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک لاکھوں نبی گزرے تھے, تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, مکے والو ہم کو اللہ نے رسول بنایا, تم کو بڑا تعجب ہے کہ بشر کیسے, ما کنت بدعا من الرسول, میں کوئی بدعت نہیں ہوں, ہم سے پہلے بھی ہمارے ہی جیسے بشر رسول بن کر کے آتے رہے. آگے بات سمجھ میں, اب آپ سوچیں, مثال دیں, آج بدعت حسنہ میں سب سے پہلے کس کو پیش کرتے ہیں, عمر فاروق نے 20 رکعت تراویح, کیا کہتے ہیں بدعت حسنہ. ای بات ہے, دیکھیں بدعت حسنہ ہے. اب ذرا سوچو, دیکھنا یہ ہے کیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, غور سے سمجھنا بھائیو, کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ عمر فاروق کے سے پہلے باجماعت نماز تراوی ادا کی گئی تھی یا نہیں کی گئی؟ تو باجماعت تراوی کی نظیر تو موجود ہے, اس کو کیسے ہم بدعت کہہ سکتے ہیں؟ صحیح بات سمجھ میں نا, نعمت البدعۃ ہاذہ, بدعت کا معنی وہاں کتنا اچھا طریقہ شروع ہو گیا. بدعت اس وقت ہوتی جب کہ عمر فاروق سے پہلے کبھی تراویح کی نماز جماعت سے نہ پڑھ. آپ لوگ جانتے ہیں اللہ کے رسول نے جماعت نہ پڑھی, با جماعت تراویح پڑھائی نا, 3 رات اور وقفے وقفے سے آپ پڑھاتے رہے. نمبر 2 قیام اللیل للامام محمد بن نصر المروزی رحمت اللہ علیہ, نبی علیہ الصلوۃ, رمضان کا چاند نکلا, 7 بن ابی وقاص مسجد میں جا رہے تھے تراویح پڑھنے کے لیے مسجد نبوی میں, گھر میں ان کی بیوی, ان کی ماں, ان کی بہنیں, عورتوں سب نے ان کو پکڑ لیا, کہاں کہاں جا رہے ہو؟ کہاں جا رہے ہیں تراویح پڑھنے کے لیے. کہا تم لوگ قرآن فرصت میں رہتے ہو, قرآن یاد کرتے ہو جا رہے ہو مسجد میں, ہم عورتوں کو قرآن یاد نہیں رہتا, چولہے ہانڈی سے فرصت نہیں, اور تم وہاں جا رہے ہو, نہیں جانے دیں گے, تم تراویح کی نماز گھر میں پڑھاؤ, ہم ساری عورتیں تمہارے پیچھے پڑھیں گے. سعد بن ابی وقاص, اب تو دروازہ بند ہو گیا, عورتوں نے بالکل مجبور کر دیا, اب سعد بن ابی وقاص سارے لوگ عورتیں تیار ہوئی اور تراویح کی نماز پڑھائی 8 رکعت, کتنا 12 کم, 20 تک نہیں پہنچے تھے, کہاں تک تھی نوبت؟ 8 تک. چلو تراویح پڑھائی, پڑھا تو دیا, لیکن زندگی میں پہلا عمل یہ ہوا باجماعت نماز تراویح کا. صبح ہوئی, حضرت سعد بن ابی وقاص نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے, پورا قصہ بیان کیا, تو سراوی کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس قصے کو سن کے چہروں پر آپ نے سکوت اختیار فرمایا اور آپ کے چہرے مبارک پر خوشی اور رضا کے آثار. اس کو کیا کہیں گے, حدیث ہے تقریری, گویا کہ آپ نے عمل کیا اور آپ کے زمانے میں عمل ہوا, سمجھ گئے نا. نمبر 3 اور سنو, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا تھا, کیا کیا تھا, مسجد سے گزر رہے تھے رات کو کشت کرنے کے لیے, دیکھا کہ مسجد میں ایک وقت میں کئی جماعتیں تراویح کی پڑھ, اپنے اپنے پسند سے لوگ امام کھڑا کر کے اس کی قرات ہمیں پسند ہے تم پڑھاؤ ہم 10 آدمی, تو 25 جماعت ایک وقت میں مسجد کے اندر ہو رہی تھی.
عمر فاروق نے کہا یہ کتنا عجیب سا لگتا ہے، ایسا کرو ہم ایک ہی جب ایک ہی امام کے پیچھے سب کو نماز پڑھنے کی پابندی لگا دیتے ہیں اور ہر آدمی کے لیے امام مقرر کر دیتے ہیں۔ یہی ہوا نا، گویا کہ عمر فاروق نے اپنے آنکھوں سے دیکھتے تھے کہ با جماعت نماز تراویح ہو رہی ہے اللہ کے رسول کے زمانے تک۔ عمر فاروق نے صرف یہ کیا کہ کئی جماعتوں کے بجائے ایک امام کے پیچھے سارے لوگ پڑھیں، پھر اسی لیے دوسرے دن عمر فاروق گزرے تو دوسری مرتبہ ماشاء اللہ ایک امام ہے، سارے نمازی ایک امام کے پیچھے تراویح پڑھے، تو آپ نے کیا فرمایا؟ دیکھو نعمت البدع تو ہے، یہ اچھا ہے کہ پہلے جو لوگ کرتے تھے وہ اچھا تھا، بس نعمت البدع کو لوگوں نے کہہ دیا بدعت، بس اب دنیا میں کوئی بدعت بدعت نہیں، ساری بدعت بدعتیں سنا ہو گئی۔ آگے بات سمجھ لیں، تو یہ دو چیزیں یاد رکھیے گا، میرے خیال بات واضح ہو گئی۔ بدعت کا تعلق کس سے ہے؟ دین سے، دنیا سے۔ اس لیے ہوائی جہاز اور چشمے کا اور کیا کہتے ہیں یہ لاؤڈ اسپیکر کا کبھی حوالہ دے کر کے عوام کو بیوقوف نہ بنائیں، یہ دنیا، اس کا تعلق دنیا سے ہے اور بدعت کا تعلق کس سے ہے؟ دین سے۔ نمبر دو، اچھا اب بدعت کس کو کہتے ہیں؟ بات چلے پتا چل گیا، بدعت اس کو کہیں گے جس کی کوئی مثال شریعت میں موجود نہ ہو۔ کیوں؟ بدعت کہتے ہیں ایسی چیز کو جس کی کوئی نظیر موجود نہ ہو، جس کی کوئی مثال موجود، اور جس کی مثال موجود ہوگی اس کو اگر سارے لوگ چھوڑ دیں، سارے لوگ چھوڑ بھی دیں ایک عرصے تک، صدیوں کے بعد بھی اس پر عمل کیا جائے تو بدعت نہیں ہوگی بلکہ کیا ہوگی؟ وہ سنت، کیونکہ وہ اس کی نظیر، اس کی مثال حدیثوں سے موجود ہے۔ میرے خیال سے کافی ہیں۔